अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। एंटोमोलॉजी में हम ऑर्डर आइसोप्टरा पढ़ेंगे। आइसोप्टरा ग्रीक वर्ड है आइसो मीन इक्वल एंड टेरा मीन विंग्स। ये वो इंसेक्ट्स है जिनकी विंग्स इक्वल साइज की होंगी। एग्जाम्पल है आइसोप्टरा का टर्माइट्स यानी दीमक। टर्माइट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट insects economically as they are pests actually in agriculture sector and in urban areas, क्योंकि ये फर्नीचर्स को नुकसान पहुंचाती है। ट्रीज में पाई जाती है और वहाँ पर भी नुकसान पहुंचाती है। टर्माइट्स usually these are small or medium sized insects, whitish or colorless and having short antennae. माउथ पार्ट्स की अगर हम बात करें तो बाइटिंग माउथ पार्ट्स होते हैं थ्रू विच दे अचीव द सीड्स, वुड एंड लीव्स। तो ये ट्रीज और फर्नीचर्स में इसलिए पाई जाती है क्योंकि ये फीड करते हैं वुड पे। जो चीज़ लकड़ी से बनी होती है वहाँ पर टर्माइट्स आपको मिलेंगे। अगर फर्नीचर्स वगैरह की कोई साफ सफाई का ख्याल ना रखता हो तो वहाँ पर ज़रूर ही मिलेंगे। अपार्ट फ्रॉम द हाइमेनॉप्टरा, bees, ants and wasps, termites are the only insects that live in social groups. अब दो ग्रुप्स जो है इंटोमोलॉजी में, एक है हाइमेनॉप्टरा और दूसरा है आइसोप्टरा। तो ये दो ऑर्डर जो है ये हमारे पास सोशल ग्रुप्स है, सोशल ऑर्डर्स है। दोनों का कंपैरिजन हम करते हैं। दोनों में ये कास्ट वगैरह सोशल ऑर्गेनाइजेशन आपको मिलेगा। बाकी ऑर्डर्स में ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन या ग्रुप्स नहीं मिल सकते। In fact, unlike the Hymenoptera, the young termite nymph are active in running the termite community. टर्माइट की जो ऑर्डर है यानी सॉफ्ट और हाइमेनॉप्टरा यानी बीज एंड्स और टर्माइट्स वास्प की जो ऑर्डर है, तो इन दोनों का कंट्रास्ट की बात अगर हम कर लें तो हाइमेनॉप्टरा की यंग जो है वो अपनी कम्युनिटी को रन नहीं करेगा। लेकिन अगर आइसोप्टरा यानी टर्माइट की जो यंग है यानी निम्फ है वो अपनी कम्युनिटी को रन कर सकेगा। तो ये दोनों में डिफरेंट है। सिंपल ये है कि इंटोमोलॉजी में दो ऑर्डर है, वो एक है आइसोप्टरा और दूसरा है हाइमेनॉप्टरा। आइसोप्टरा यानी टर्माइट्स की एग्जांपल है और हाइमेनॉप्टरा यानी एंट्स, बीज, वॉल्व्स, बम्बल बीज वगैरह जितनी भी बीज है तो वो हाइमेनॉप्टरा में है। दोनों सोशल है, दोनों में कास्ट या सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, कॉलोनीज में ये रहते हैं दोनों ग्रुप्स या दोनों ऑर्डर्स। लेकिन अगर इसकी कंट्रास्ट की बात हम करें तो हाइमेनॉप्टरा की यंग अपनी कम्युनिटी को रन नहीं कर पाएगा और जो आइसोप्टरा है यानी टर्माइट्स ये अपनी कम्युनिटी को रन कर पाएगा, अपनी कम्युनिटी के साथ हेल्प कर सकेगा। अच्छा, Isoptera and Hymenoptera, both living in a society, means having a division of labor. Division of labor क्या है? Division of labor ये है कि एक पर्टिकुलर रोल होता है एक ग्रुप का और इसके जो ग्रुप्स होते हैं उसको कास्ट्स कहा जाता है। कास्ट कास्ट फिर चार किस्म के कास्ट होते हैं टर्माइट्स में। एक है किंग, क्वीन, वर्कर्स एंड सोल्जर। किंग एंड क्वीन जो है ये रिप्रोडक्शन करेंगे, ठीक है, ये रिप्रोडक्शन करेंगे किंग एंड क्वीन और तकरीबन 50 साल तक ये जिंदा रह सकते हैं अगर कोई टर्माइट की एडवांस स्पीशीज हो तो। वर्कर्स जो है ये सिर्फ अपनी कॉलोनी की हेल्प करेंगे, यंग वन को रेयर करेंगे और फीड करेंगे किंग एंड क्वीन को, सोल्जर्स को फीड करेंगे। लेकिन अगर सोल्जर की बात करें हम तो ये सिर्फ डिफेंड करेंगे अपनी कॉलोनी की। द किंग plays a continuous spot mating with the queen at regular intervals, whereas in the Hymenoptera, the male dies shortly after mating. अच्छा, आइसोप्टरा और हाइमेनॉप्टरा की कंपैरिजन अगर हम कर लें तो हाइमेनॉप्टरा यानी बीज वगैरह वहाँ पर मेल जो है वो जब मेटिंग करते हैं फीमेल के साथ तो वो मर जाती है। लेकिन अगर हम आइसोप्टरा यानी टर्माइट्स की किंग की बात करें यानी किंग मेल होता है तो किंग बार बार मेटिंग कर सकता है फीमेल के साथ। हाइमेनॉप्टरा की तरह नहीं है, मर नहीं जाते ये, 50 साल तक की दोनों जिंदा रह सकते हैं। टर्माइट्स की क्वीन जो है वो किंग से बड़ी होती है एंड एब्डोमेन जो है वो एक से बड़ी होती है। तकरीबन 10 सेंटीमीटर स्पीशीज की जो लेंथ है वो तकरीबन 10 सेंटीमीटर तक हो सकती है। मोस्टली टर्माइट्स
جو رہتے ہیں وہ کالونی بناتے ہیں، کالونی میں رہتے ہیں، اور وہاں پر زیادہ تر ورکرز ملیں گے آپ کو. ورکرز جو ہیں وہ رائل کپل کو اسسٹ کریں گے، یعنی کنگ اینڈ کوئین کو رائل کپل کہتے ہیں، اس کو اسسٹ کریں گے. اینڈ دی ورکرز ول ٹینڈ دی ینگ، دے فیڈ دی ینگ ون، اینڈ آلسو بلڈ اینڈ ریپیئر دی نیسٹ. سو ورکرز جو ہے وہ ساری کالونی کی بیسٹ کے لیے اپنی خود کو قربان کرتے ہیں، فیڈ کرتے ہیں سولجرز کو. The division of labor is more mod in more advanced species of termites. Division of labor جو ہے وہ advanced ہے، termite species میں زیادہ advanced ہے as compared to Hymenoptera. Workers جو ہے وہ خود ووڈ کھاتے ہیں، مطلب فیڈ کرتے ہیں ووڈ پہ، اور پھر وہ پارشلی ڈائجسٹڈ فوڈ جو ہے وہ کنگ اینڈ کوئین کو پھر دیتے ہیں اور ینگ کو بھی دیتے ہیں. اس طرح سولجر کو بھی یہ فیڈ کرتے ہیں، یعنی سارے جتنے بھی کاسٹ ہے، کنگ، کوئین، سولجرز، آنے والے جو ینگ ہوتے ہیں ان کو یہ ورکرز فیڈ کریں گے. They can digest the cellulose in the leaves and wood by using bacteria and protozoa in their stomach. جب یہ فیڈ کرتے ہیں ووڈ پہ یا لیوز پہ، جب یہ فیڈ کریں گے اس میں سیلولوز موجود ہوتے ہیں، کاربوہائیڈریٹ ہیں، تو یہ سیلولوز کو ڈائجسٹ کریں گے اپنے اسٹمک کے اندر. تو یہ خود یہ ڈائجسٹ نہیں کر سکتے، اس کی وہ انزائم موجود نہیں ہوں گے جو کہ سیلولوز کو ڈائجسٹ کر سکے. تو اس کی اسٹمک کے اندر لیٹ سپوز یہ ایک ٹرمائٹ ہے، ٹھیک ہے، اور اس ٹرمائٹ کے اندر یہ جو میں نے ڈاٹ سا بنایا یہ ہے پروٹوزوا، پروٹوزوا اور بیکٹیریا. تو یہ بیکٹیریا یا پروٹوزوا اس ٹرمائٹ کے اسٹمک کے اندر موجود ہے. وہ کیا کرتا ہے، وہ اس سیلولوز کو ڈائجسٹ کرتا ہے، کیونکہ جو انزائم سیلولوز کے لیے چاہیے ہوتی ہے وہ ٹرمائٹ کے اندر نہیں ہوتی ہے، بلکہ پروٹوزوا، یہ پروٹوزوا وہ سیلولوز کو ڈائجسٹ کرتے ہیں. The young receive these microorganisms in پروٹوزوا اور بیکٹیریا جو ہے یہ ینگ ون کس طرح ریسیو کریں گے، جب یہ ورکرز پارشل ڈائجسٹڈ فیڈ جو ہے وہ ینگ ون کو دیتے ہیں، تو ینگ ون کی اسٹمک میں بھی یہ پروٹوزوا وہاں پر منتقل ہوگا. تو پروٹوزوا ایگزامپل یہاں پر نہیں ہے. ٹرائکونیمپا ایک جینس ہے، اسپائروشیٹس بیکٹیریا اور پروٹوزوا کی جو جینس ہے وہ ٹرائکونیمپ ہے. سولجرز تقریباً 5% کالونی میں سولجرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ ڈیفینس کرتے ہیں، اس کا ڈیوٹی صرف ڈیفینس ہے. لارجر ان سائز، ایکچولی دے ہیونگ اے لارج ہیڈ اینڈ تھکن ایکزوسکیلیٹن، بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں یہ. پاورفل مینڈیبل اس کے ہوتے ہیں کیونکہ یہ نیسٹ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. ورکرز اینڈ سولجرز ٹرمائٹس کین لیو فار اباؤٹ 4 years، تقریباً 4 سال تک یہ زندہ رہ سکتے ہیں. اور جو رائل کاسٹ ہے، یعنی کنگ اینڈ کوئین اسپیسیفکلی، تو یہ 50 سال تک یہ زندہ رہ سکتے ہیں. یہ ٹرمائٹس ہیں، ٹھیک ہے، اس کے یہ ماؤتھ پارٹس ہے، یہ ہیڈ ہے، یہ تھیورکس ہے، یہ ایبڈامن ہے، یہ اپنی کالونیز میں ہے. یہ ورکرز ہیں، ورکرز چھوٹے ہوتے ہیں، پھر سولجر بڑے ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ورکر، اور اس کی ہیڈ بھی آپ دیکھ لیں، بڑا ہیڈ ہے کیونکہ یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں اپنی کالونی کو. پھر یہ رائل کاسٹ ہے، کنگ اینڈ کوئین، تو یہ ریپروڈکشن کریں گے. اور یہ کوئین ہے، کوئین 10 سینٹی میٹر تک یہ لانگ ہو سکتی ہے کیونکہ اس کے اندر بہت سارے ایگز ہوں گی، سو اس لیے یہ بڑی نظر آتی ہیں. تو یہ ریپروڈکٹیو کاسٹ ہے کنگ اینڈ کوئین. اچھا، پھر ٹرمائٹس کی اگر لائف سائیکل کی ہم بات کریں تو کنگ اینڈ کوئین دونوں، اچھا یہ بھی کنگ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کی ونگز ہے، اس کی ونگز نہیں ہے. کنگ اینڈ کوئین دونوں ایک دوسرے کے ساتھ میٹنگ کریں گے اور پھر ایگز لے کریں گی کوئین. ایک سے نیم پیدا ہوں گے، پھر نیم جو ہے یہ کچھ نیم ورکرز میں تبدیل ہو جائیں گے، کچھ
سولجرز میں اور کچھ ریپروڈکٹیو کاسٹ میں یعنی کنگ اینڈ کوئین میں منتقل ہو جائیں گی. اور پھر یہ ریپروڈکٹیو کاسٹ جو ہے یہ ونگڈ ریپروڈکٹیو کاسٹ میں بدل جائیں گی. اور پھر جب آخر اسٹیج میں ہوں گے تو یہ ونگ کو لاس کریں گے. یہ پھر ہم آنے والے لیکچرز میں پڑھیں گے اس کی آرگنائزیشن کو. تو یہ ونگز اور اس ساری چیزوں سے آپ واقف ہوں گے پھر. تو پھر کنگ اور کوئین جو ہے یہ دونوں پھر میٹنگ کریں گے اور اگین یہ سائیکل ریپیٹ ہو جائے گا.